گاڑی کے آگے کوئی بھی نہیں آئے گا، بس پولیس کو آنے دیں۔ شیخ رشید جو ہیں یہ راول پنڈی میں لے جایا جا رہا ہے اور اس وقت کے سامنے آ چکے ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ راول پنڈی پولیس کی جو ہے شیخ رشید کو لے کے جایا جا رہا ہے۔ گاڑی کے آگے کوئی بھی نہیں آئے گا، بس پولیس کو آنے دیں۔ شیخ رشید جو ہیں یہ راول پنڈی میں لے جایا جا رہا ہے اور اس وقت کے سامنے آ چکے ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ راول پنڈی پولیس کی جو ہے شیخ رشید کو لے کے جایا جا رہا ہے۔